जो आर्टिस्ट होते हैं अपने मुल्क के सफ़ीर होते हैं, आपके मुल्क के चेहरे होते हैं, हमारे कल्चर के चेहरे होते हैं, तो इनको इसी तरह जगमगाते रहना चाहिए। बब्बू साहब के साथ काम किया, मस्ताना साहब के साथ काम किया और इन्होंने हमें रास्ते बना के दिए कि इसी रास्ते पे चलते रहोगे तो कभी गुमराह नहीं होगे। लेकिन आज हमने ये रास्ते छोड़ दिए, तो इसीलिए हमें पुलिस भी पकड़ने आ जाती है, हमारे खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस भी होती है, हमें नोटिस भी मिलते हैं। अगर हम इनके रास्ते पे चलते तो कभी ऐसा ना होता। तेनू पुलिस ने फड़ के की लेना तेरे को? सेहत ही इन्नी कमजोर आ, बारिश का पहला कतरा सिर च पिया ते कौमे च चला गया। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू सो मच। इतने लेजेंड फनकारों को हम क्या कह सकते हैं, हमारी जरूरत ही नहीं इनके बारे में कुछ कहें, क्योंकि हम तो इनको खामोशी से सुनते थे, गौर से देखते थे। ये हमारी इंस्पिरेशन है। और अगर ये बात आप कह रहे हैं इतने 30 इयर्स के तजर्बे के बाद और एक्सपीरियंस, और आपने काम किया, मेरा तो वैसे भी नो कमेंट्स बनता है, तो मैं तो अभी कुछ भी नहीं सीखा और नया नया आया हूँ। लेकिन ये सारी महफिल का क्रेडिट जो है ये ताहिर मीर साहब को जाता है कि इस तरह के इवेंट होने चाहिए जो अदाकारों और जो उनके लिए एक इज्जत अफजाई का बाइस बने। क्योंकि जो आर्टिस्ट होते हैं अपने मुल्क के सफ़ीर होते हैं, आपके मुल्क के चेहरे होते हैं, हमारे कल्चर के चेहरे होते हैं, तो इनको इसी तरह जगमगाते रहना चाहिए। तो मैंने मोइन अख्तर साहब के साथ तो काम नहीं किया, मुनव्वर ज़रीफ साहब को बहुत फिल्मों में हमने देखा, लेकिन मैंने बब्बू साहब के साथ काम किया, मस्ताना साहब के साथ काम किया और इन्होंने हमें रास्ते बना के दिए कि इसी रास्ते पे चलते रहोगे तो कभी गुमराह नहीं होगे। लेकिन आज हमने ये रास्ते छोड़ दिए, तो इसीलिए हमें पुलिस भी पकड़ने आ जाती है, हमारे खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस भी होती है, हमें नोटिस भी मिलते हैं। अगर हम इनके रास्ते पे चलते तो कभी ऐसा ना होता। आप क्या कहना चाहते हैं जी? तेनू पुलिस ने फड़ के की लेना तेरे को? सेहत ही इन्नी कमजोर आ, बारिश का पहला कतरा सिर च पिया ते कौमे च चला गया। ये बात हुई है ऐसी कोई? गोगा भी माशाल्लाह जी हमारी जो कॉमेडी की दुनिया है उसमें एक अच्छा इजाफा है। 3 साल में कभी भी किसी को किसी का नाम तक याद नहीं हुआ। ये हमारी ऐसी शोबीज की फील्ड है, लेकिन 3 साल में ताहिर सरोवर मीर साहब मेरा नाम भूल जाते हैं, लेकिन गोगे का नाम नहीं लोग भूलते। वो कहते जी गोगा कहाँ है, गोगा किधर है जी? गोगा आपके साथ ही होता है। मैं क्या, मैं केड़ी चड़ेल ना बाप प्याले है। तो गोगा एक अच्छा फनकार है। तो हम ये जितने भी लेजेंड फनकार हैं इनको देखते हैं, ये हमारी यूनिवर्सिटी है, ये हमें सिखाते हैं। सलीम साहब, मैं एक सवाल कर देता हूँ, उसका आप जवाब दें कि बहुत सारे लोग और कॉमेडियन कहते हैं कि जी हम सबके साथ काम करते थे, लेकिन जब मस्ताना साहब के साथ काम करते थे तो बहुत डरते थे। उसकी क्या वजह रही? उसकी वजह थी कि वो आमदी फनकार थे, फिल्मती फनकार थे। अल्लाह ताला पता नहीं उसको किस जगह पे कौन सा जुमला अता कर दे, तो इसलिए डरते थे। आज तो याद की हुई बातें करते हैं हम लोग, सब यदवैये हैं। उस वक्त जो फनकार होता था उसकी गैरत गवारा नहीं करती थी वो किसी की बात कहे, तो वो फनकार थे। तो इसलिए मस्ताना साहब के साथ हमने काम किया, लेकिन क्रेडिट ये है कि उसने मुझे कहा भी एक होर ऑन 3 आ गई है। तो एक मैंने ड्रामा किया, क्राउन थिएटर था उस वक्त, मैं नशई का रोल कर रहा था। तो एक धोबन आंदी है तो उन्होंने मैं पूछना कि मस्ताना साहब भी सैट ते ने। मैं कहा जी 2 पीस की की दवाई लेंदे हो? कहती 500 रुपया। तो मैं लेग पीस की। मस्ताना साहब कहते तू कुकड़ दियां लत्तां धवाउणियां उहदे कोलों। तो वो लाजवाब फनकार थे, अल्लाह ताला उनको जन्नत फिरदौस में जगह अता फरमाए। वो जिस काम के लिए आए थे वो ईमानदारी के साथ वो अपना काम करके दुनिया से चले गए, लेकिन हमेशा वो लोगों के दिलों में राज करते रहेंगे। थैंक यू सो मच। बहुत शुक्रिया। मैं अब चाहूँगा कि गुल्लू भाई गुलाम महिउद्दीन साहब तशरीफ लाएं और हमारे लेजेंड्स को ट्रिब्यूट पेश करें। आइए सर, तालियां जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम
ارشد انصاری صاحب، خالد باڈار صاحب، سعید صاحب، بٹ صاحب، شیبہ، جتنے بھی لوگ یہاں بیٹھے ہیں، چند خواتین اور بے شمار حضرات، السلام علیکم۔ میڈیا آف کورس میڈیا، ظاہر ہے میڈیا کے گھر میں ہے تو میڈیا، اور طاہر سرور میر صاحب، مجھے اکثر اس طرح کی تقریبات میں ایک شعر یاد آتا ہے، سب کہاں کچھ لالہ و گل میں نمایاں ہو گئی، سب کہاں کچھ لالہ و گل میں نمایاں ہو گئی، خاک میں کیا صورتیں ہوں گی کہ پنہا ہو گئی۔ آج جن آرٹسٹوں کے لیے یہ تقریب سجائی گئی ہے، اس کے لیے میں ارشد انصاری صاحب اور طاہر میر صاحب کا اور میڈیا کا اور پورے پریس کلب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اب بدلتے ہوئے وقت کے ساتھ ساتھ ہم لوگ اپنی احساس سے ذمہ داری کو بھی سمجھ رہے ہیں، یہ بہت اچھی بات ہے۔ زندہ قومیں وہی لوگ ہوتے ہیں، زندہ قومیں جو اپنے بڑوں کو، اپنے لیجنڈز کو، جن لوگوں نے تاریخ مرتب کی ہے، انہیں کبھی نہیں بھولتے۔ اب بات ہے 4 فنکاروں کی، تو چونکہ منور ظریف صاحب اللہ غریق رحمت کرے سب سے سینئر تھے، لہذا ان سے میں شروع کروں گا۔ میری پہلی ملاقات منور ظریف صاحب سے بڑی عجیب ہوئی، کسی نے تعارف نہیں کروایا، خود بخود ہو گئی۔ میں بالکل نیا تھا، ابھی 10-15 دن ہوئے تھے مجھے، تو میں ایورنیو اسٹوڈیو سے باہر نکلا، مجھے ظفر شباب صاحب وہاں ڈراپ کر کے گئے تھے، میری میٹنگ تھی سلیمان صاحب کے ساتھ، سلیمان صاحب کے ساتھ، تو گاڑی نہیں تھی میرے پاس۔ میں ایورنیو سے باہر نکلا کہ میں کوئی ٹیکسی ہائر کروں گا، اچانک میں نے دیکھا کہ گاڑی آئی مرسڈیز، ہارن بجا، میں نے جھانک کے دیکھا، ایک صاحب بیٹھے تھے اس میں جنہوں نے فیلٹ ہیٹ لگایا ہوا تھا، اور مجھے اشارے سے انہوں نے بلا لیا، دروازہ کھولا گاڑی کا، مجھے بٹھا لیا، میں نے دیکھا ہے تو منور ظریف صاحب ہیں۔ خیر میں نے سلام کیا، بہت اچھے طریقے سے بات کی، انہوں نے بہت پیار دیا، کہنے کہاں جا رہا ہوں؟ میں نے کہا میں گلبرگ جا رہا ہوں میڈم شمیمارا کے گھر پہ، انہوں نے ایک فلم پلان کی جی اور جینے دو، اس کا ایک اسکرپٹ سیشن۔ جناب سعید قاضی صاحب انتہائی ریلیونٹ کریکٹر آئیں اور ہمارے لیجنڈز کو ٹربیوٹ پیش کریں۔ سعید قاضی صاحب۔ بہت شکریہ، مجھے اندازہ نہیں تھا، بڑا مشکل کام ہوتا ہے تقریر ایکسٹیمپرے کرنا، اور پھر ایسے بڑے لوگوں کے سامنے منور ظریف صاحب کے فن کا احاطہ کرنا ایسی ہے جیسے سورج کو لوڈ شیڈنگ دکھانا۔ تو تھوڑی سی بات کروں گا کہ منور صاحب کا میں بڑا فین تھا، اور جب میں انڈسٹری تک ایز اے جرنلسٹ پہنچا، کچھ دن میں نے فلم ایڈیشن جنگ کا کیا تھا، تو مجھے بڑا قلق تھا کہ منور صاحب نہیں رہے، تو میں نے پہلا فیچر ہی منور صاحب پہ کیا جنگ اخبار کے لیے، البیلا صاحب سے کیا بات کی، ڈار صاحب سے انٹرویو کیا، علی جاز صاحب سے کیا۔ اب ان کے بارے میں کیا بات کریں؟ سب سے مجھے بڑا دکھ ہوا کہ جب انہوں نے مجھے کہا کہ آ کے ذرا بات کرنی ہے، تو میں نے گوگل کیا ایسے لوگ جن پر ان کی زندگیوں میں PhDs ہونی چاہیے تھی۔ آئی گاٹ فاؤنڈ نتھنگ کہ جی انہوں نے 61 میں پہلی فلم کی، 300 فلمیں کی انہوں نے۔ اب ڈار صاحب بیٹھے ہیں، یہ لوگ، یہ ایک بہت بڑی ٹریڈیشن کے لوگ ہیں، یہ پنجاب کی جو اورل ٹریڈیشن تھی، یہ وہ لوگ تھے۔ اور اس بات کو نا، جس طرح طفیل نیازی صاحب نے بیدار کو عزت دی، یہ لوگ جو ہیں اورل ٹریڈیشن کو کراچی والے اتنا وہ نہیں مانتے، مگر یہ یہاں کا بنیادی ناٹک تھا، یہ یہاں کی بنیادی یاریں تھی جس کے یہ لوگ تھے، منور صاحب، جناب خالد عباس ڈار صاحب، اور یہ وہ لوگ تھے کہ میں عملی طور پر ابھی بات کر رہا تھا کہ ان کا کوئی اسکرپٹ کیا لکھتا۔ یہ ہاں یورپ سے ڈرامہ آیا، یہاں ہم نے اس کو وہ ایک علیحدہ، اب یورپ میں بھی میں نے دیکھا ہے جو ایکسٹیمپرے شوز ہونے شروع ہو گئے، مگر وہ یہاں کی روایت تھی۔ جب تک 2 فکریں آخر میں یہ کہوں گا، مجھے افسوس یہ ہوا کہ کیونکہ میں اس فن کو زیادہ جاننے والا نہیں ہوں، 2-3 میں نے کیریکٹر منور ظریف صاحب کے دیکھے۔ ویسے تو ہماری انڈسٹری ایک رول ہٹ ہو جائے تو ٹائٹ رول ہی کرواتی ہے۔ منور ظریف صاحب کو میں نے مولوی بنتے دیکھا تو مجھے لگا شاید کسی یہ جامعہ میں پڑھتے رہے ہیں۔ جب انہوں نے ایک NGO کے رول کیا تو یہ واز اے ویری ورسٹائل، اور مجھے یہ خیال آتا ہے
کہ مجھے نہیں لگتا کہ ایک تو ان کو زندگی نے اجازت شاید نہیں دی، دوسرا یہاں ان کی جو ڈیپتھ تھی اس کو ہم نے ان کا احاطہ نہیں کر سکے. تھوڑا تھوڑا اب وہ بلیک اینڈ وائٹ دیکھتے ہیں اور اس کا ہم مزہ بھی لیتے ہیں. بہرحال میں اسی بات سے اجازت چاہوں گا آپ سے کہ مجھ سے بہت بڑے لوگ بیٹھے ہیں اور اس فن کے خود جو پریکٹیشنرز ہیں وہ زیادہ بتائیں گے. ہم تو پرستار محض ہیں، لیکن دعا ہے کہ وہ ان کو جنت میں ان کا گھر ہو اور ہمیں فنکاروں کی عزت کرنا سکھا دے، اور ہم ہر جنازے پہ ان کے مرنے کے بعد ان کی معاشی بدحالی کا نوحہ نہ پڑتے رہیں اور ہم فنکاروں کی عزت کرنا سیکھیں. تھینک یو ویری مچ.